وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے پاک ریل لائف ٹریکنگ سسٹم کے افتتاح کا اعلان کر دیا. ویڈیو پیغام میں وزیر ریلوے کا کہنا تھا کہ 12 فروری کو وزیر اعظم عمران خان پاک ریل لائف ٹریکنگ سسٹم کا افتتاح کر رہے ہیں. کل 12 فروری کو الحمدللہ وزیر اعظم پاکستان پاک ریل لائف ٹریکنگ کا افتتاح کر رہے ہیں, جس سے لوگ اپنی ٹرین اور اپنے احباب کی لوکیشن اور ٹائم کو ٹرین کو دیکھ سکیں گے, اور یہ سہولت فریٹ ٹرینوں پر بھی اویلیبل ہوگی. شیخ رشید نے کہا کہ 12 فروری کو ہی تھل ایکسپریس کا بھی افتتاح کیا جائے گا. تھل ایکسپریس 13 فروری کو صبح 7 بجے راولپنڈی اور ملتان سے بیک وقت چلے گی. اس ٹرین سے مسافت میں 4 گھنٹے کا وقت بچے گا. کل تھل ایکسپریس کا بھی افتتاح ہوگا, جو کہ 13 تاریخ کو بروز بدھ صبح 7 بجے راولپنڈی سے اور ملتان سے بیک وقت صبح 7 بجے براستہ ترنول, جنڈ, کندیاں, میاں والی, کوٹ ادو, لیا, بکر اور مظفر گڑھ سے ملتان جائے گی. وزیر ریلوے نے تھل ایکسپریس پر پہلے دن مسافروں کے لیے مفت سفر کا اعلان بھی کیا. رانا فہد, لاہور نیوز.